जिंदा शहीद एपिसोड 2। वापस आने के बाद पूरी कोशिश करती कि कोई नमाज ना छोड़ूं। कई दफ़ा भूल जाती। सुबह की नमाज तो अक्सर कज़ा हो जाती। चादर लेने की बात तो घर में भूल कर भी नहीं कर सकती थी। समाना की चादर भी इसे वापस कर चुकी थी। इस दिन बहुत दिल चाह रहा था। थोड़ी सी हिम्मत की और आगा सईद के दफ्तर की तरफ चल पड़ी। दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से आवाज़ आई, आ जाइए। सलाम आगा सैयद। जो ही मैंने कहा आगा सैयद, इसकी आंखों में चमक सी आ गई और दोबारा इसने सर झुका लिया। जी हानम, कोई काम था। फिर उठा और दरवाजे की सम्मत गया और दरवाज़ा पूरा खोल दिया। पता नहीं क्यों मुझे लगता था कि इसे मैं बहुत बुरी लगती हूँ। यूं ही मुझ पर नज़र पड़ती या सर झुका लेता या कमरे से बाहर चला जाता। खास काम तो नहीं, बसीज में मेंबर होना चाहती हूँ। क्या करना होगा? आप ज़हरा खानू के पास चली जाएं, वो आपको बता देंगी। कुछ देर और कमरे में रहना चाहती थी, लेकिन मुझे लगता था कि वहाँ मेरी जगह नहीं है, इसलिए कमरे से बाहर निकली तो मीना नज़र आई। सलाम, कैसी हो? यहाँ क्या कर रही हो? बसीज के दफ्तर से निकल कर आ रही हो? इसने हैरत से पूछा। मुझे तंग ना करो मीना, तबीयत ठीक नहीं है मेरी। क्यों, क्या हुआ है? कुछ नहीं, शायद मैं बाद में बताऊं और तुम्हारी मदद भी ले सकूं। अच्छा, और सुनाओ? और वो एहसान की बहन मेरे पास आई थी और कह रही थी कि तुमसे बात करूं। ओ यार, छोड़ो ना इन्हें, ये पीछे क्यों पड़ गई हैं? जवाब तो दे दिया है इन्हें। हाँ हाँ, जवाब तो दे दिया है, लेकिन तुम एक बार इस लड़के से बात तो कर लो। क्यों बात नहीं करनी? क्यों बात नहीं कर रही? क्योंकि मुझे वो लड़का नहीं चाहिए। यानी यही सोच लो कि मुझे कोई और पसंद है। वाह वाह, मुबारक हो, पहले क्यों नहीं बताया? खैर, अब बताओ वो खुशकिस्मत लड़का कौन है? मैंने कहा कि ऐसा सोचो, ये नहीं कहा कि ज़रूर कोई लड़का मुझे पसंद है। अभी तक वो मेरा दिमाग चाट रही थी कि आगा सैयद कमरे से निकला और जल्दी से सामने से गुजर गया। कुछ देर मैं इसे देखती रही। मुझे शायद इसके अलावा दूसरे लड़के नज़र आना ही बंद हो गए थे। रिहाना, रिहाना, क्या हुआ? नहीं, कुछ नहीं। इस लड़के को देखकर, ओए, कहीं इससे तो इश्क नहीं कर लिया, इस दाढ़ी वाले से? हाँ, नहीं रिहाना, पागल ना बनो। इन जैसे लोगों को इश्क और मोहब्बत जैसी चीज़ों की समझ नहीं होती। सिर्फ शादी और बीवी इसलिए चाहिए होती है कि कहीं गुनाह ना कर बैठे। पता नहीं मशहद में तुम्हें इन लोगों ने क्या खिलाया है जो ऐसी हो गई हो। क्या कह रही हो? ऐसी कोई बात नहीं। और अब किसी और को भी जाकर मत कह देना। खुदा तुम्हें अकल दे, तुम्हें ज़्यादा ज़रूरत है। रिहाना, शादी मजाक नहीं है। मीना, जाओ यार, तुम्हारा तो दिमाग खराब हो गया है। अपनी किस्मत को खुद ही खराब कर रही हो। मीना यार। मीना चली गई और मेरे जहन में ढेर सारी सोचें छोड़ गई। कुछ पता ना लग रहा था कहाँ से शुरू करूं। मैं बसीज के दफ्तर की तरफ गई, खवातीन के हिस्से में। दफ्तर के बाहर मैंने देखा कि ज़ारा कुछ फाइल्स आगा सईद को दे रही थी। पता नहीं, ज़ारा को देखते ही मुझे गुस्सा चढ़ जाता था। दिल करता था इसका गला दबा दूं। दफ्तर के अंदर गई, समाना वहां बैठी थी। सलाम। सलाम रिहाना, ये तुम हो? कहाँ गायब थी? आज यहाँ कैसे आ गई? तुम्हें हमारी याद कैसे आ गई? उसने देखते ही सवालों की बौछार कर दी। नहीं, ऐसे ही, इम्तिहानात और मसरूफियत। मैं बसीज की मेंबर बनना चाहती हूँ। किस किस चीज़ की ज़रूरत है? सबसे पहले हलूसे नीयत की, ज़्यादा ओवर ना हो। चलो बताओ, कितनी गसीली हो तुम। पहली चीज़ ही नहीं तुम्हारे पास। क्या? हलूसे नीयत। अब मैं तुम्हें मारूंगी समाना। अच्छा अच्छा, पासपोर्ट और आईडी कार्ड की फ़ोटोकॉपी और तालब इलम कोड नंबर, बाकी मैं कर लूँगी। खैर, मैं बसीज की मेंबर बन गई और इनके कॉफ़ी प्रोग्राम में शिरकत करने लगी। घर वालों को ना बताया था क्योंकि वो इन चीज़ों के बहुत मुखालफत करते थे। इस दिन समाना ने मुझे बुलाया। रेहाना, हमारे दफ्तर में वो जो इज्तिमाई रुआबत की हेड थी, वो यूनिवर्सिटी से जा रही हैं। तुम इसकी जगह आना पसंद करोगी? जब इसने ये पूछा, मेरे दिल में उम्मीद की किरण जागी कि शायद इस तरह आगा सईद के करीब हो सकूं और इसे देख सकूं। ज़्यादा सहद काम है? मैंने पूछा। हाँ है तो सहद, लेकिन मैं भी मदद कराऊंगी। लेकिन क्या? यहाँ बसीज के दफ्तर में काम करने वाली खवातीन को चादर के साथ आना पड़ता है, समाना बोली। तुम्हें तो पता है कि मुझे भी चादर लेना पसंद है, लेकिन मेरे घर वाले किसी सूरत नहीं मानेंगे। इसमें क्या बात है? घर वालों को कहो कि हर इंसान को अपनी ज़िंदगी का
स्टाइल खुद इंतखाब करने का हक हासिल है, थोड़ा समझाओगे तो मान जाएंगे। तुम तो ना ज़्यादा ही खुश रहती हो, मैं कह रही हूँ किसी सूरत नहीं मानेंगे। फिर अब तुम बेटी होने का फ़ायदा उठाने की कोशिश करो। खैर, इस दिन वापसी पर बाजार से चादर खरीद ली और अच्छा मौका ढूंढ रही थी कि कैसे बात करूं। अम्मी बोली, जी अम्मी की जान, क्या मुझे अपनी ज़िंदगी के फैसले करने का पूरा पूरा इख्तियार है? बिल्कुल बेटा, क्यों नहीं, लेकिन हम भी तुम्हारी खैरखाई चाहते हैं, हमसे मशवरा कर सकती हो। अब्बू बोले, क्या हुआ बेटी? कुछ नहीं, बस ऐसे ही। अम्मी बोली, ज़रूर कोई अहम बात है बेटा, बोलो क्या बात है, क्या हुआ? नहीं, सिर्फ मैं ये चाहती हूँ कि मैं किस तरह का लिबास पहनूं, मैं खुद मुंतखब करना चाहती हूँ। मेरी जान, यहाँ ईरान है, यहाँ तो मजबूर होकर तुम्हें हिजाब लेना पड़ेगा। तुम्हारी पढ़ाई खत्म हो जाए, मैं तुम्हें बाहर भेज दूंगा, जिस तरह मर्जी रहना। मेरी बेटी यही चाहती हो ना? नहीं अब्बू, पता नहीं कैसे कहूँ, सच ये है कि मैं चादर लेना चाहती हूँ। अब्बू बोले, क्या मैंने सही सुना है, चादर? अम्मी बोली, बेटा ये किन चीज़ों में पड़ गई हो? अभी तुम्हारी पढ़ाई ज़्यादा अहम है, अपनी पढ़ाई की तरफ तवज्जो करो, छोड़ो इन बातों को। अब्बू बोले, मालूम नहीं इन यूनिवर्सिटियों में इनका दिमाग में क्या भूसा भर देते हैं कि ये लोग ऐसे हो जाते हैं। नहीं अब्बू, ये मेरा अपना फैसला है। अब्बू बोले, तुम चाहती हो कि यहाँ तुम मेरे स्टेटस को खराब करो, इतनी मेहनत से अपनी साख बनाई है, कल को सब कहेंगे आगा तहरानी की एक ही एक बेटी है और इसने भी चादर लेना शुरू कर दी। अम्मी बोली, सोचना भी मत, तुम्हारी खाला की बेटियां क्या सोचेंगी? तो क्या मैं उनकी तरह जिंदगी गुजारनी पड़ेगी मुझे? अम्मी बोली, मैंने कहा ना, सोचना मत। मैं भी चुप कर गई, यही होना था, मुझे पता था कि ये लोग तो इन चीज़ों के कायल ही नहीं थे। समझ नहीं आ रही थी कि क्या करूं। एक तरफ तो मैं अपनी ही अम्मी अब्बू के सामने खड़ी ना हो सकती थी, इतनी जुर्रत ना थी मेरे में, और दूसरी तरफ ये कि एक अच्छा मौका था आगा सईद के नज़दीक होने का, इसे खोना ना चाहती थी। क्या करूं? आखिरकार मुझे एक तरकीब सूझी। खुद आगा सईद को कहती हूँ कि शायद वो मुझे इजाज़त ले के दे सकें कि मैं बगैर चादर के बसीज के दफ्तर जा सकूँ। जो भी है, बसीज का हेड है, शायद कुछ कर सके। अगले दिन यूनिवर्सिटी जाते ही सीधा आगा सईद के दफ्तर गई। सलाम, मैंने दरवाज़ा खटखटाया और अंदर दाखिल हुई। सलाम खानुम। इसने मुझे देखा और हमेशा की तरह सर झुका लिया। मैंने आपको कहा था कि यहाँ मर्दों का ऑफिस है, अगर आपको कोई काम हो तो ज़हरा खानुम से कहें। नहीं, मुझे आपसे काम है। मुझसे? ला इलाहा इल्लल्लाह, मुझसे क्या काम है? जी, वो मुझे कहा गया है कि बसीत में इज्तिमाई रवाबत के कामों की जिम्मेदारी मैं ले लूँ। जी, तो क्या मसला है कोई? जी, वो मेरे घर वाले इजाज़त नहीं दे रहे कि मैं चादर पहनूं। क्या मुमकिन है कि आप इजाज़त ले दें कि मैं चादर के बगैर बसीज के दफ्तर में काम कर सकूं? हकीकत ये है कि मेरे हाथ में कुछ भी नहीं, ये इजाज़त देना वगैरह। वो 1 मिनट के लिए खामोश हुआ, फिर बोला, लेकिन एक सवाल, क्या आप सिर्फ बसीज के दफ्तर आने के लिए चादर लेना चाहती हैं? जी बिल्कुल। हानुम, चादर की हुर्मत बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। चादर यूनिफॉर्म नहीं है, चादर तो हमारी वालदा हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा का लिबास है। आपको पता है इस चादर को बचाने के लिए हमने कितना खून दिया है, हमारे कितने जवान शहीद हुए हैं। चादर लेने के लिए इश्क की ज़रूरत होती है, इजाज़त की नहीं। वो कुछ देर के लिए खामोश हो गया और मेरा दिल अजीब सा टूट गया। है, वैसे आप मजबूरी में ये फ़ैसला कर रही हैं, आपका अपना दिल भी नहीं होगा। वैसे मैं एक काम कर सकता हूँ, हम ये काम बसीज में किसी और के सुपुर्द नहीं करेंगे। आप हिजाब और चादर के मौजू पर अपनी इत्तलात में इजाफा करें। अगर आपको पसंद आए तो ये काम करें, अगर नहीं तो सिर्फ लोगों की बातों के लिए चादर लेने या ना लेने की ज़रूरत नहीं, आपको खुद ये फैसला करना चाहिए। जी, आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन मेरी मदद के लिए कोई नहीं है। मेरी फैमिली वाले तो कभी भी राज़ी ना होंगे। सब कहते हैं कि कमीज़ और स्कार्फ काफ़ी है, ये चादर तो खुद ही लोगों ने ईजाद कर ली है। आप किसी को जानते हैं कि इस मौजू पर इससे सवाल पूछ सकूं? आप खुदा से सवाल पूछिए, कुरान का मुतालिया करें। लेकिन मुझे अरबी नहीं आती। फ़ारसी तो आती है ना? आप इसका तर्जुमा पढ़ें, वज़ू करें, नियत करें और कुरान से मदद लें। खुदा ज़रूर आपको कोई रास्ता दिखाएगा। शुक्रिया। मैं वहाँ से आ गई, दिमाग चकरा रहा था, ये क्या कह रहा है। हमारे घर में तो कुरान एक दुआ की किताब की शक्ल में है, जिसे बस सिर्फ पढ़ते हैं, और ये कैसे मदद करेगा?
ایک کتاب میرے سوالوں کا کیسے جواب دے گی؟ گھر گئی اور اس کی باتوں کے بارے میں سوچتی رہی۔ سچ تو یہ تھا کہ آج اس کی یہ باتیں سن کر مجھے وہ اور زیادہ اچھا لگنے لگا تھا۔ سونے سے پہلے ہال میں گئی اور قرآن ڈھونڈنے لگی۔ ہر کتابوں کی الماری میں سے مل گیا، اپنے کمرے میں لے آئی، قرآن ہاتھ میں پکڑا اور خدا سے مخاطب ہوئی۔ خدایا، مجھے علم نہیں ہے کہ مجھے ابھی کیا کرنا چاہیے یا کیا نہیں کرنا چاہیے۔ مجھے ان چیزوں کے آداب اور رسومات بھی نہیں آتے، لیکن تم خود بھی جانتے ہو میں نے آج تک کوئی بڑا گناہ نہیں کیا ہے۔ یہ صحیح ہے کہ میں چادر نہیں لیتی، لیکن میں نے کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا، اور تم یہ بھی جانتے ہو کہ میں مذہبی زیادہ نہیں ہوں، لیکن پھر بھی تم سے محبت کر رہی ہوں۔ خدایا میری مدد کرو، التماس کرتی ہوں۔ بسم اللہ پڑھی اور قرآن کھولا۔ سورۃ نساء کی آیت آئی، لیکن سر کے اوپر سے گزر گئی، کچھ بھی سمجھ نہیں آئی۔ خدایا پلیز تھوڑا سا تو واضح بیان کریں۔ دوبارہ قرآن کھولا۔ ترجمہ: اور پیغمبر علیہ السلام، آپ مومنین سے کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں کہ یہی زیادہ پاکیزہ بات ہے، اور بے شک ان کے کاروبار سے خوب باخبر ہے۔ سورۃ نور آیت نمبر 30۔ میں اس آیت کو پڑھ رہی تھی اور میری حیرت میں اضافہ ہو رہا تھا۔ قرآن کو الٹا پلٹ کر دیکھا، یہ کتاب بولتی ہے۔ مجھے اور جواب چاہیے، یہ میرے لیے کافی نہیں، تو کیا چادر نہیں لوں؟ دوبارہ قرآن کھولا، پورا صفحہ پڑھنے کے بعد اس آیت پر پہنچی۔ ترجمہ: اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اپنی بیویوں، بیٹیوں اور مومنین کی عورتوں سے کہہ دیجئے کہ اپنی چادر کو اپنے اوپر جلباب کے طور پر لٹکا رکھیں، کہ یہ طریقہ ان کی شناخت یا شرافت سے قریب تر ہے، اور اس طرح ان کو اذیت نہ دی جائے گی، اور خدا بہت بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اب یہ جلباب کیا ہے؟ فوراً فون اٹھایا اور گوگل پر سرچ کیا، دیکھا کہ جلباب عربی میں اس چادر کو کہتے ہیں جو عورتیں اپنے لباس کو ڈھانپنے کے لیے سر سے پاؤں تک پہنتی ہیں۔ اب خدا اس سے زیادہ واضح طور پر مجھے کیا کہتا؟ آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا، مجھے ہر صورت میں چادر پہننی تھی۔ اب امی ابو کو کیسے راضی کرتی؟ میں ان کو راضی کرنے کے لیے ہر شرط قبول کرنے کو تیار تھی۔ کتنا روئی، اتنی بھوک ہڑتال کی، لیکن کچھ فائدہ نہ ہوا۔ یہ بحث کافی ہفتے ہمارے گھر میں چلتی رہی۔ آخرکار میں نے چادر لفافے میں رکھی اور گھر سے باہر نکلی اور پھر سر پہ لے لی۔ کچھ دن ایسے ہی کرتی رہی۔ جب امی ابو نے میری ضد دیکھی تو چپ ہو گئے اور کہنے لگے ابھی کچھ دن لے لے گی اور پھر خود ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ ابھی جو اس پر دماغی اثرات ہوئے ہیں، کچھ دنوں بعد خود ہی یہ بھوت اتر جائے گا۔ لیکن انہیں کیا کہتی؟ چادر ہماری والدہ کا لباس تھا، اسے اوڑھنے کے لیے عشق کی ضرورت تھی۔ مجھے امید تھی کہ مجھے وہ عشق بھی حاصل ہو جائے گا۔ خیر، یہ کہ آج پہلا دن تھا جب چادر کے ساتھ یونیورسٹی گئی۔ سب لوگ جو مجھے جانتے تھے حیرت سے دیکھ رہے تھے، لیکن مجھے ذاتی طور پر بہت اچھا محسوس ہو رہا تھا، اسی لیے خوشی خوشی بسیج کے دفتر کی طرف گئی۔ سمانہ مجھے دیکھتے ہی گلے لگا لیا اور بولی، او بھائی کیا اچھی لگ رہی ہو۔ شکریہ۔ امی ابو کو کیسے راضی کیا؟ اب تھوڑے بہت طریقہ تو مجھے بھی آتا ہے اپنے امی ابو کو راضی کرنے کا۔ خیر یہ بتاؤ اب کام کیا کرنا ہے یہاں؟ ہاں آؤ تفصیل سے بتاتی ہوں۔ اتنے میں زارا دفتر میں آئی اور مجھے دیکھ کر خوشی سے بولی، سلام ریحانہ جاں، آج تو آپ تو خانم لگ رہی ہیں، چادر آپ پر بہت اچھی لگ رہی ہے۔ شکریہ زارا، مجھے امید ہے کہ تم ہمیشہ اس کی قدر جانو گی، اور اے کاش کہ سب لوگ اس کی اہمیت کو سمجھیں اور اس کی حرمت کا خیال رکھیں۔ مجھے بھی امید ہے زارا۔ زارا نے سمانہ کو کچھ فائل دی۔ سمانہ، آغا سید آج مرکزی دفتر جا رہے ہیں، جانے سے پہلے یہ فائلز لینے آئیں گے۔ میرا ابھی ایگزام ہے، جب آئیں تو انہیں یہ فائل دے دینا۔ ضرور۔ زارا اب جاؤ، پرسکون ہو کر امتحان دو۔ زارا چلی گئی۔ سمانہ بولی، تو جناب ہیڈ خانم، روابط اجتماعی، یہ فائل آپ کے کام سے ہیں، آپ کو ہی اب یہ سید کو دینی ہوگی۔ دل عجیب سے اندر سے دھڑکا اور آنکھوں کی چمک چھپانے کے لیے میں نے سر جھکا لیا۔ آغا سید آئے اور دروازہ کھٹکھٹا کر آواز لگائی، زارا خانم۔ میں نے جلدی سے فائلز اٹھائیں اور باہر نکلی۔ سلام۔ اسی طرح اسے سر جھکایا ہوا تھا۔ جو ہی میرا سلام سنا اور اسے احساس ہوا کہ زارا نہیں ہے، 2 قدم پیچھے ہو گیا اور کہا، وعلیکم السلام، اور اسی طرح سر جھکائے پوچھا، زارا خانم نہیں ہے؟
نہیں، زہرا کا امتحان تھا، فائل مجھے دے دیں کہ آپ کو دے دوں۔ اس نے سر اٹھایا اور کن آنکھوں سے مجھے دیکھا اور کہا، او آپ ہیں خانم تہرانی، میں نے آپ کو پہچانا نہیں۔ ویسے خوشی ہوئی کہ آپ نے خود فیصلہ کیا اور چادر کا انتخاب کیا، انشاءاللہ کہ آپ اس کی اہمیت کو بھی سمجھ سکیں۔ چادر کے ساتھ بہت مختلف لگ رہی ہیں، اور ویسے بھی چادر کچھ نہیں۔ باقی جملہ کھا گیا، پتہ نہیں کیا کہنا چاہ رہا تھا۔ میں نے کہا، انشاءاللہ، لیکن مجھے آپ کا شکریہ ادا کرنا ہوگا، یہ آپ کی گفتگو تھی جس نے مجھے سوچنے پر مجبور کیا۔ جی یہ تو میرا فرض تھا۔ اس نے فائلز لینے کے لیے ہاتھ آگے کیا۔ وہی انگوٹھی جو زہرا نے اسے دی تھی ابھی بھی اس کی انگلیوں میں تھی۔ میں نے فائلز اسے دے دی اور فائل لے کر وہ چلا گیا، لیکن میں اس کی سوچوں میں گم اس کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ اسی انگوٹھی دیکھ کر مجھے ہمیشہ میرے سر میں درد ہونے لگ جاتا تھا، اور ابھی بھی عجیب سی حالت ہو رہی تھی کہ سمانہ کی آواز آئی، کیا ہوا ریحانہ، ٹھیک ہو؟ اس کی آواز سے جیسے میں خود پہ واپس آ گئی۔ نہیں کچھ نہیں۔ آغا سید نے کچھ کہا؟ نہیں، اس نے کیا کہنا تھا؟ تو کیا ہوا؟ کچھ نہیں سمانہ، تنگ نہ کرو یار۔ کچھ دیر وہیں بیٹھی رہی، پھر کچھ طبیعت بہتر ہوئی تو کلاس روم کی طرف چلی آئی۔ جو ہی کلاس میں قدم رکھا، بچے آپس میں سرگوشیاں کرنے لگے۔ کچھ سمجھ آ رہی تھی کہ میرے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، لیکن میں نے توجہ نہ دی۔ سب کے منہ کھلے تھے، لیکن اس دن سے واقعی کلاس کے لڑکوں نے میرا احترام کرنا شروع کر دیا تھا۔ ہر طرف کا مذاق نہیں کرتے تھے، مجھ سے ہر طرح کی بات نہیں کرتے تھے، پتہ نہیں مجھ سے ڈرتے تھے شاید، لیکن مجھے سب کچھ بہت اچھا لگ رہا تھا۔ کچھ باتیں سنائی دے رہی تھی۔ کوئی کہہ رہا تھا ضرور کوئی گورنمنٹ کی نوکری لینی ہوگی، کوئی کہہ رہا تھا ضرور اس کے ابو نے اس پر سختی کی ہوگی کہ چادر پہنو، اور اسی طرح جتنے منہ اتنی باتیں، لیکن میں بالکل محسوس نہیں کروا رہی تھی کہ کچھ مختلف ہو رہا ہے۔ کچھ عرصے ایسے ہی گزر گیا۔ میں باقاعدگی سے نماز پڑھنے لگی اور چادر لینے کی بھرپور کوشش میں مصروف تھی۔ اس دوران تقریباً میری سب دوستیں ہی مجھ سے دور ہو چکی تھی، صرف مینا رہ گئی تھی، لیکن وہ بھی طنز کرنے سے باز نہ آتی تھی۔ یونیورسٹی میں اس کی باتیں اور گھر میں امی ابو کے طنز کے نشتر۔ اس دوران احسان نے بھی کافی دفعہ مجھ سے ڈائریکٹ بات کرنے کی کوشش کی، لیکن میں نے ہر بار بہت ہی برا جواب دیتی تھی اور ایسا سلوک کرتی تھی کہ زیادہ وہ میرے آگے پیچھے نظر نہ آئے۔ مجھے وہ ایسے ہی زیادہ اچھا نہ لگتا تھا۔ ہر وقت اپنی تعریفیں کرنے کے علاوہ اسے کوئی کام نہ تھا۔ طبیعت خراب ہو جاتی تھی اس کی باتیں سن کر۔ ویسے بھی ذہن میں تو صرف آغا سید ہی اٹک چکا تھا۔ شاید اب زندگی کا یہ موڑ دیکھ کر میں احسن کو سمجھنے سے بالکل قاصر تھی۔ اس دن صبح امی نے اٹھایا، میری جان اٹھو، اب تو تمہاری شادی کا وقت بھی آ گیا۔ نیند سے بڑی آنکھوں سے، امی کیا ہوا، کیا کہہ رہی ہیں؟ اٹھو، تمہارا رشتہ آیا ہے، رسمی طور پر گھر آنا چاہتے ہیں۔ رشتہ؟ آج رات؟ نہیں، تمہیں کتنی جلدی ہے لڑکی، جمعے کو چھٹی کے دن آئیں گے۔ میرا ابھی شادی کا کوئی ارادہ نہیں۔ اگر یہ بات ہوتی تو کسی لڑکی کا کوئی ارادہ نہ ہوتا شادی کا۔ نہیں، میں نے نہیں کرنی شادی، پلیز امی منع کر دیں۔ نہیں امی کی جان، تمہارے ابو کے دوست ہیں، ان کا بیٹا ہے۔ آپ نے کبھی میری بات کو اہمیت نہیں دی امی۔ رشتہ دیکھنے آ رہی ہیں لڑکی، جن تو نہیں آ رہا، پسند نہ آیا تو منع کر دینا، اتنی بھی کیا بات ہے۔ اور جمعے کا دن آ گیا، وہ لوگ آ گئے۔ میں کمرے میں ان کی آوازیں سن رہی تھی۔ ابو سے سلام علیکم کہنے کے بعد حال چال پوچھ رہے تھے۔ امی نے کچھ دیر بعد آواز لگائی۔ میں نے اچھے سے چادر لی، چائے کی ٹرے اٹھائی اور ہال میں آ گئی۔ لڑکی کی ماں نے میری خوب تعریف کی، اور کتنا لمبا قد ہے ماشاءاللہ، میرے بیٹے کی پسند اتنی اچھی ہوگی مجھے علم نہ تھا۔ ان کی باتوں پر مجھے خواہ ہی غصہ چڑھ رہا تھا۔ رشتے کے لیے لڑکا بھی ساتھ آیا تھا۔ میں نے تو اسے 1 منٹ دیکھنے کی زحمت بھی نہیں کی، چاہے اس کے آگے کی۔ آواز آئی، شکریہ ریحانہ خانم۔ معلوم نہیں لیکن کیوں آغا سعید کی آواز میرے کانوں میں آئی۔ 1 منٹ کے لیے پورا بدن بے حس ہو گیا اور ہاتھ کانپنے لگے۔ اس 1 منٹ میں پتہ نہیں کتنی سوچیں ذہن میں گزر گئیں، پتہ نہیں، لیکن سر بھی اٹھایا نہیں جا رہا تھا۔ ناممکن تھا کہ آغا سید میرے لیے رشتہ لے کر آیا ہو۔ اس کے ہاتھوں کی طرف دیکھا، زہرا کی انگوٹھی بھی نہ تھی۔ سر اٹھا کر اس پر نگاہ ڈالی، احسان تھا۔ اب تو اور ہی غصہ چڑھ گیا، یہ کیوں، جان نہیں چھوڑ رہا میری۔ میں نے بھی اسے غصیلی نگاہوں سے دیکھا اور بیٹھ گئی۔ پھر ابو نے کہا، بیٹا احسان کے ساتھ جا کر آپ نے جو بات کرنی ہے کر لیں۔ بہت ہی بیزاری سے اٹھی اور احسان کو رستہ دکھایا۔
दूसरे कमरे में आकर दोनों कुर्सी पर बैठ गए। खामोशी छा गई। रिहाना खानम, आप कोई बात करना पसंद करेंगी? नहीं, आपने कुछ कहना है तो कह लें। अगर मेरी बात की अहमियत होती तो आप यहाँ ना आते। सच में अहमियत थी, लेकिन आप मेरे लिए ज़्यादा अहम थी। वैसे तो हमेशा ख़वातीन सवाल करती हैं और लड़के जवाब देते हैं, तो आपने जो पूछना है पूछ लें। आपको तो लगता है काफ़ी तजर्बा है। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन मेरे जहन में अभी कोई सवाल नहीं है। कुछ देर और खामोशी छाई रही। मैं कहना चाह रहा था कि आप चादर में और भी अच्छी लगती हैं। खैर, मैं आपके लिबास के बारे में अपना नुक्ता नज़र नहीं दूंगा। आप पहले भी खूबसूरत थी और मेरे मुताबिक इंसान का लिबास जो भी इसने पहना हो, चाहे शादी से पहले या शादी के बाद, इसका ज़ाती मसला है। हर शख्स का अपना लिबास खुद इसका अपना इंतखाब करता है। इसकी इस तरह की सेकुलर बातों से और गुस्सा आना शुरू हो गया था और फिर यकदम मैंने सोचने लगी कि अगर अभी यहाँ आगा सैयद होता तो क्या कहता। आधा घंटा गुजर गया और एहसान ने कायनात की तहलीक से लेकर बाजार के डॉलर के रेट तक हर बात पर गुफ्तगू कर डाली। आखिर मैंने कहा कि अगर आपकी बातें ख़त्म हो गई हों तो हाल में चलते हैं। वो बोला, अब हमारा सारा इख्तियार आपके हाथ में है। दिल तो किया कोई चीज़ उठाऊं और इसके सर पर दे मारूं। वहाँ जाते ही एहसान की वालदा मोहतरमा ने जल्दी से कहा, साथ में कितने अच्छे लग रहे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह। अब्बू ने पूछा, जी बेटा क्या ख्याल है? मैंने भी कड़क कर कहा, कोई ख्याल नहीं। लेकिन अम्मी जल्दी से बोली, लड़कियों के नखरे होते हैं, इतनी जल्दी तो जवाब नहीं देगी ना, कुछ सोचने का मौका दे। एहसान की वालदा ने भी कहा, जी बिल्कुल ऐसा ही है, कोई मसला नहीं है, तो फिर मैं आपके फ़ोन की मुंतज़िर रहूँगी। वो लोग चले गए और मैंने गुस्से से कहा, मेहरबानी करके अगर अगली दफ़ा कोई भी इस तरह का काम मेरे से पूछे बगैर ना करें। अम्मी ने कहा, ऐसा भी क्या हो गया है तुम्हें कैसा लगा लड़का? मैंने तो उस दिन कह ही दिया था कि मुझे नहीं पसंद, मुझे ये लड़का ज़रा भी अच्छा नहीं लगता। अब्बू ने सुनते ही शुरू हो गए कि तुम्हें पता है कि ये लोग कितने अमीर हैं, तुम्हें पता है कि इनके पास कौन सी गाड़ी है, इसके अब्बू का कारोबार है, इनका घर है। मेरे प्यारे अब्बू, मुझे शादी करनी है, कोई कारोबार नहीं करना। शाबाश है तुम पर, पता नहीं यहाँ नौजवानों को क्या सिखा रही हैं, इनकी अक्लें घास चरने चली गई हैं। शब्बा है, मुझे नींद आ रही है। इस रात सुबह तक न सो सकी। सुबह तक हजारों तरह की सोचें जहन में थी। कभी अपने आप को सफ़ेद दुल्हन के लिबास में आगा सईद के साथ सोचती, और अगर ऐसा ना हो सका तो कभी अपने आप को एहसान के साथ। ये सोच ही पागल करने वाली थी। खुदा से मदद की दुहास कर रही थी, खुदाया मैंने तुम्हारी समत कदम बढ़ाया है, अब तुम ही मेरी मदद करो। अगले दिन बसीज के दफ्तर में मीटिंग थी, आगा सईद के दफ्तर में। मुझे तो कुछ सुनाई न दे रहा था, अपनी ही सोचों में मशगूल थे, कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि ज़ारा ने कहा, रिहाना कुछ हुआ है क्या? परेशान लग रही हो। नहीं नहीं कुछ नहीं। समाना को एहसान के रिश्ते का पता था, जल्दी से बोली, हाँ कल रात को हानुम के लिए रिश्ता आया था ना, इसलिए कंफ्यूज हैं। ज़ारा बोली, ओह कितनी अच्छी बात है, मुबारक हो। जो ही समाना ने ये कहा कि आगा सैयद ने हैरत से सर उठाया, लेकिन जल्दी से फिर फ़ोन के साथ मशगूल हो गया। कई बार मोबाइल को इधर उधर किया, फिर बोला, ला इलाहा इल्लल्लाह, सिग्नल नहीं आ रहे, और ये कहकर बाहर चला गया। मुझे इसकी इन हरकतों की समझ ना आती थी। फिर मैं और समाना दफ्तर से बाहर आए। आगा सैयद मोबाइल पर बात कर रहा था। जो ही मैंने देखा दफ्तर के अंदर चला गया। एक ही सोच थी कि किस तरह आगा सैयद को समझाऊं कि इसे पता तो होना चाहिए ना कि मैं इसे पसंद करती हूँ। लेकिन मैं एक लड़की थी, मेरा गरूर बिल्कुल इस बात की इजाज़त न देता था कि मैं इसे बोलूं, काश मैं लड़का होती, काश मैं उस दिन बसीज के दफ्तर न जाती, काश मशहद न जाती, काश उस दिन मेरी बस न छूटती, काश काश। लेकिन अब ये सोचने समझने के लिए बहुत देर हो चुकी थी। आखिरकार ये टर्म भी ख़त्म हो गई। आज आखिरी दिन था। ज़रा मेरे पास आई और कहा कि आज इम्तिहान के बाद आगा सईद के दफ्तर जाना, इसे तुमसे काम है। मुझसे काम है? हाँ कहा है कि तुम्हें बोलूं इम्तिहान के बाद उनके दफ्तर जाओ। तुम्हें यकीन है? मुझे तो हैरत के मारे यकीन ना आ रहा था। हाँ भाई कह रही हूँ ना। इम्तिहान के बाद दफ्तर की तरफ जा रही थी कि एहसान आ गया। रिहाना खानुम, आप फिर से? मुझे अभी तक अपनी बात का जवाब ना मिला।
اگر اس دن آپ کے امی ابو کے سامنے میں نے کچھ نہیں کہا تو صرف اس وجہ سے کہ آپ کی بے احترامی نہ ہو، ورنہ میرا جواب تو صاف ظاہر ہے۔ مہربانی فرما کر اپنے گھر والوں کو بھی صاف صاف بول دیں۔ میں اس کی وجہ جان سکتا ہوں؟ ایسے موقعوں پر انسان کو اپنے دل کی سنی چاہیے، نہ کہ دماغ کی۔ یہ آپ کا آخری فیصلہ ہے؟ جی نہیں، پہلا بھی اور آخری بھی یہی فیصلہ ہے۔ میں آغا سعید کے دفتر کی طرف جانے لگی۔ دروازے پر پہنچ کر دروازہ کھٹکھٹایا اور اندر داخل ہو گئی۔ اکیلا بیٹھا تھا، کمپیوٹر پر کچھ ٹائپ کر رہا تھا۔ جو ہی مجھے دیکھا وہ کھڑا ہو گیا اور مجھے کہا کہ سامنے والی کرسی پر بیٹھ جاؤں، اور پھر دوبارہ ٹائپ کرنے میں مشغول ہو گیا۔ غور سے دیکھا تو مجھے احساس ہوا کہ کچھ ٹائپ نہیں کر رہا ہے، ہم ہاں ہی لگا ہوا ہے۔ میں بولی، معاف کیجیے گا، آپ نے کہا تھا کہ آپ کے دفتر آؤں، آپ کو کام ہے؟ جی ویسے ہی سر کمپیوٹر کی طرف کیے، اس نے جواب دیا۔ اگر آپ ابھی مصروف ہیں تو میں کسی اور وقت آ جاؤں گی۔ نہیں، آپ تشریف رکھیے، ابھی بتاتا ہوں۔ کیسے کہوں، لا الہ الا اللہ۔ میں کہنا چاہتا تھا کہ میں نے سر جھکایا اور کہا کہ تاکہ اس کی بات کو سن سکوں۔ یہ کہ کیسے کہوں، لا الہ الا اللہ، میرے لیے بہت سخت ہے یہ کہنا۔ اگر ابھی نہیں تو میں بعد میں آ جاؤں گی۔ نہیں، یہ بات کرنا میرے لیے بہت مشکل ہے۔ شاید یہ بات کرنا ٹھیک بھی نہ ہو، لیکن ایک احساس ہے کہ مجھے آپ سے بات کرنی چاہیے۔ میں انتظار کر رہا تھا کہ آپ کے امتحانات ختم ہو جائیں اور پھر میں آپ سے بات کروں کہ خدا نخواستہ کوئی پریشانی یا مشکل کا سامنا نہ ہو۔ اجازت دیں گی کہ آپ کو واضح طور پر اپنی بات کو بیان کروں؟ جی ضرور۔ سچ یہ ہے کہ مجھے علم ہے کہ آپ مجھے پسند کرتی ہیں، اور میں افسوس کے ساتھ کہوں گا کہ یہ آپ کی پسندیدگی یک طرفہ نہیں ہے۔ میرے دل میں جیسے طوفان ہی آ گیا تھا، لیکن میں نے بالکل بھی ظاہر نہیں کیا۔ سر جھکایا، ویسے ہی پرسکون انداز میں بیٹھی رہی۔ افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ کیونکہ برے موقعوں پر میں نے آپ کو دیکھا اور برے موقع پر آپ سے آشنائی ہوئی، میں نے پھر بھی کچھ نہ کہا اور سر جھکائے رکھا۔ لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے علاوہ بھی میری زندگی میں ایک اور عشق وجود رکھتا ہے، اور میں اس عشق سے بہت وفادار ہوں، کبھی بھی اس سے خیانت نہیں کروں گا۔ آپ میری دوسری محبت ہیں۔ ایسے موقع پر جب میں اپنے عشق کو حاصل کرنے والا تھا کہ آپ میری زندگی میں چلی آئیں، مجھے ڈر لگتا ہے کہ آپ کا وجود مجھے میرے پہلے عشق سے غافل نہ کر دے، اور آپ سے یہی خواہش کرتا ہوں کہ اب جب تمام حالات درست ہو چکے ہیں تو آپ اس میں حائل نہ ہو۔ میں نے ان لمحات کا پوری زندگی سے انتظار کیا ہے۔ اب میری برداشت ختم ہو رہی تھی۔ یقیناً زہرا کی بات کر رہا تھا۔ آنکھوں میں آنسو جمع ہونے لگے۔ گلا کھنکھنا کر میں نے گلا صاف کیا۔ پلیز اور کچھ مت کہیے گا، کچھ بھی۔ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ کوئی ضرورت نہیں۔ میں اٹھی اور جلدی سے کمرے سے باہر آ گئی۔ جب تھوڑی دور ہوئی تو اونچا اونچا رونے لگی۔ خود پر قابو ختم ہو گیا تھا۔ بری طرح کانپ رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ سر پھٹ جائے گا۔ راستے میں زارا نے مجھے دیکھا اور کہا، ریحانہ کیا ہوا؟ میں کچھ نہ بولی، بس وہاں سے ان لوگوں سے دور جانا چاہتی تھی اور ان سب کو دل میں گالیاں دے رہی تھی۔ اتنا بے حس شخص میں نے نہیں دیکھا۔ میرے منہ پر کہہ رہا تھا، تم میرا دوسرا عشق ہو۔ گھر آئی، رو رو کر برا حال ہو گیا تھا۔ میں کتنی احمق تھی۔ ان کے ظاہر کا اعتبار کیا، ان کی باتوں پر یقین کیا۔ وہ لڑکا جس کی شکل بھی کام کی نہ تھی اور میرے منہ پر کہہ رہا تھا کہ میرے عشق کا پتہ ہے، میرے جذبات کا پتہ ہے، لیکن کسی اور سے پیار کرتا ہے، اور یہ کہ میں اس کے عشق میں حائل نہ ہوں۔ مجھے لگتا تھا کہ مذہبی ہے، خدا کو مانتا ہے، لیکن اتنی بے حسی۔ مینا صحیح کہہ رہی تھی، یہ لوگ تو صرف شادی کرتے ہیں کہ کہیں گناہ میں نہ بیٹھ جائیں، اور انہیں دوسروں کے جذبات کی کیا فکر۔ لیکن کیوں لگتا تھا یہ سب سے مختلف ہے۔ میں مشہد کی سب یادیں دہرا رہی تھی۔ اتنی مدت مسیج میں کام کیا، سمجھ نہ سکی، رو رہی تھی اپنی بیوقوفی پر، اپنی سادگی پر۔ میں کتنی احمق ہوں۔ اس کو پتا تھا کہ میں اسے محبت کرتی ہوں اور میرے جذبات کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ میں نے گھر سے نکلنا بند کر دیا۔ چادر کو دیکھتی تھی تو اس کی یاد آتی تھی۔ وہ کہتا تھا کہ چادر کے ساتھ زیادہ باوقار لگتی ہو۔ میرا دل کرتا تھا کہ چادر لینا چھوڑ دوں، لیکن چادر تو اس کے لیے نہ پہنی تھی۔
میں نے تو خدا کے لیے پہنے تھے، خواہش تھی کہ خدا مجھ سے دوسروں کی نسبت زیادہ محبت کرے، نہ کہ اس کی محبت پانے کے لیے۔ اگر اس کی ضد میں چادر اتار بھی دوں تو خدا کو کیا جواب دوں گی؟ لیکن خدایا، یہ انصاف تھا کیا کہ ایک شخص کا عاشق مجھے بنایا کہ اپنے قریب کر سکو، اور جب میں تمہارے قریب آ گئی تو تم نے مجھے چھوڑ دیا۔ خدایا، تم تو ایسی محبت نہیں کرتے ہو۔ میں تو ایک کونے میں اپنی زندگی گزار رہی تھی، مجھے بسیج سے کیا لینا دینا؟ کیوں تم نے مجھے اس سے ملایا؟ کیوں میں نے زیارت کا اشتہار دیکھا؟ کیوں میں بس میں پیچھے رہ گئی؟ آخر کو میں کیوں اس کے ساتھ ہم سفر ہوئی؟ خدایا، یہ انصاف نہ تھا۔ میں نے تجھ پر بھروسہ کیا اور تو نے، بہت مشکل تھا اسے بولنا۔ بلا نہ پا رہی تھی، جہاں بھی جاتی، جو کام بھی کرتی، اس کی یاد آتی، اور جب وہ لا الہ الا اللہ کہتا، اس کی باتیں، نماز میں سجدے، اس کا رونا، میں اسے بلا دینا چاہتی تھی، پر یہ ممکن نہ تھا۔